پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا رکھا ہے. فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم نے مایوس نہیں ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اللہ تمہارے سارے گناہ ہی معاف کر دے. کرنے کا کام یہ ہے کہ چلو آج سے ہی صحیح, چلو ابھی سے صحیح. بہت ضعیف العمری میں, بڑھاپے میں آ کے بھی لوگوں نے خیر کا رستہ اختیار کیا تو اللہ کی رحمت نے آگے بڑھ کے استقبال کیا. چلے کسی وقت بھی, کیا کہتے ہیں صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو بھولا, چلو گھر تو پہنچ گیا ہے نا, اپنے گھر آ گیا اب کہاں بھولا ہے. تو اپنی کوتاہیاں اپنی غلطیاں, برے بندے نو لبن ٹریا جاگت دے ملیا نہ کوئی, اپنے اندر چاتی پائی تے میں تھوں برا نہ کوئی. اپنی کمزوریاں تلاش کریں, ان کے لیے اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا کریں, اپنے آپ سے سوال جواب کریں,